This is the program of 21st International Peace Day, Peace Conference and Award 2025, organized by the Human Rights Council of Pakistan. And this program is held in PNC, National Anthem. वाइटल ख़ास तौर पे जो फोर्सेस हैं उनकी पीस कीपिंग फोर्सेस में जो पिछले भी अभी जो स्पीच हुई थी उसमें भी जिक्र हुआ था. बट जब तक ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रही होंगी दुनिया के अंदर और ख़ास तौर पे सबसे अप्रेस्ड नेशंस में, तो हाउ कैन वी से कि अमन है. और अमन का रास्ता आता ही तब है जब आपकी नीयत हो कि आप अगले को बर्दाश्त करें. तो आई थिंक अभी देयर इज़ अ लॉन्ग वे टू गो, बट इस साल एक ओपनिंग आई है, एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी नज़र आई है हमें जब हमने ईरान इज़राइल का सीज़ फायर देखा है और फिर उसके बाद हमने इंडिया पाकिस्तान का सीज़ फायर देखा है. मगर ये सीज़ फायर्स जिसके अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप का भी एक मेजर रोल है और वर्ल्ड पावर्स में चाइना का भी एक रोल रहा है और फील्ड मार्शल साहब ने भी एक बहुत एक क्रिटिकल रोल प्ले किया है इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में. बट ये मार्का हक से पहले पहलगाम एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के अंदर हुआ. दुनिया में कहीं भी दहशतगर्दी हो, बहुत कुछ होता है, प्रॉक्सीज होती हैं, मगर आपने शायद दुनिया में कहीं विटनेस नहीं किया होगा कि जो पुलवामा में भी कुछ साल पहले जो इस वक्त कुछ भी छोटा सा कुछ मकबूजा कश्मीर में हो गया तो फिर ये सैबोटाज हो जाएगा. तो मैं यही कहूँगी जो आलमी इदारे हैं, वर्ल्ड बॉडीज़ हैं, और ख़ास तौर पे जमशेद साहब ने आज बहुत फोकस रखा है इस बात के कि इस अमन का और फिर जो सीज़ फायर्स हुए हैं, तो अब हमने सोल्यूशन की तरफ जाना. और इतना यूथ यहाँ पर आया हुआ है, आपने खुद एक ट्रेलर तो देखा है वो चंद दिनों की जो एक वॉर, खाली यूएन रेजोल्यूशंस की बात नहीं, ये लाइवलीहुड है, ये लाइफ लाइन है. सीपेक यहाँ से गुजरता है, जिसने गुजरना भी है आगे भी, और पूरे इस खित्ते का जो अमन है ये न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है. और इसकी इतनी इम्पॉर्टेंट इसकी जो प्रेजेंस है इस रीजन में और ग्लोबली भी जिसका इम्पैक्ट है, मगर इसको वही बदकिस्मती से, क्योंकि सच्ची बात करनी चाहिए, इसके ऊपर कोई प्रॉपर कोई पॉलिसी नहीं बन सकती. आप वही रिटोरिक जो 5 अगस्त से पहले का स्टाइल था वही चलता गया. मैं 10 साल से कहती गई कि मुझे वीज़े नहीं मिल रहे. इंडियन लॉबी बहुत एक्टिव है और हम लोग लीड कर रहे हैं इस तहरीक को. स्टूडेंट्स यहाँ बैठे हैं, आपको पता है यासीन मलिक कौन है, ठीक है. आपको अगर यहाँ के लीडर्स का पता है तो आप उनसे कोई 1000 गुना ज़्यादा आई थिंक सप्रेशन, टॉर्चर और ब्लडशेड जो है उन्होंने फेस किया है. एक अनआर्म्ड नेशन है आपके पास, तो माशाल्लाह दुनिया की सबसे बड़ी एक सॉलिड एक. They can cage your body, but they can't cage your truth. They can bind your arms, but they can't bind your prayers. Each tear that I hide becomes a seed, and from it freedom's flowers will grow. The day I 2 साल उन्होंने हमारी तरफ नजरें की. इंसानी तारीख के वो वाहिद कौम थी, 21 लाख लोग, जिन्होंने कहा था कि हमारा एक दिन का बच्चा भी गजा छोड़ के नहीं जाएगा, जिन्होंने कहा था कि हम इस डेब्री में मर जाएंगे, हम जाएंगे नहीं. कल की न्यूयॉर्क टाइम की तस्वीर उठाएं, आज वो निकल रहे हैं. इसका मतलब है कि 1 अरब 70 करोड़ मुस्लिम ही नहीं है, उनका यूरो आ गया. हमें कहते हैं कि तुम वापस आते हो, तुम मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करना. हम नहीं इकट्ठे हो सके क्योंकि हमारे मुफादात की बात. मैं देखिए, ये बड़ी तल्ख हकीकतें हैं, मैं बयान करता भी हूँ और करना चाहिए भी, इसलिए कि ये आज आप यहाँ से चले जाएंगे, लेकिन इसके ऊपर एक अदालत जो है वो ज़रूर लगनी है. इस्लाम एक पैकेज डील है. ये नहीं हो सकता कि इस पैकेज डील के अंदर आप जवाबदेही का कोई भी अमन
आसमान से नहीं उतरता। कुरान कहता है उसका बेसिस सिर्फ एक है, मुनसिफ मिजाज मुआशरे। अल्लाह ने किसी रसूल की कोई दूसरी जिम्मेदारी लगाई ही नहीं है, एक जिम्मेदारी लगाई है, सिर्फ एक, अरसलना रुसलना बिल बय्यिनात, हमने तमाम रसूलों को भेजा निशानियां देके, व माहुमुल किताब, किताब देके। किसने भेजा? लियकुम अन्नास बिल क़िस्त, लोगों के दरमियान इंसाफ कायम करें। जिस वक्त श्रीनगर में बुनियादी तौर पर जुल्म हो रहा होता है तो बुनियादी तौर पर जुल्म जो है इंसाफ की नफी है। जब आलमी सतह के ऊपर 3,500 करारदादें रिजेक्ट हो चुकी होती है तो नफी है बुनियादी तौर पर। पूरी दुनिया 9/11 के बाद, आपको पता है कि 49, एक गॉर्डियन पेलो ने एक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में 49 लाख मुसलमान मरे 11 सितंबर के बाद। 49 का कोई एहसास है किसी? 10 लाख इराक के वो बच्चे मरे हैं जिन्हें तक दवा पहुंचने दी गई थी। तो ये इतने बड़े, देखिए मैं यहां पर बैठ के अमन कर लूंगा, ये बिल्कुल वैसे है कि अंदर मलेरिया का स्प्रे कर दें और बाहर पूरे जौहर के अंदर हर चीज फैली हुई। इसीलिए अल्लाह तबारक तआला ने एक बुनियाद, सिर्फ नमक लेने के लिए और उसके साथ साथ तेल लेने के लिए मार्केट में जाता है, उसको कुछ जरूरत नहीं होती। इतनी सस्टेनेबल इकोनॉमी के बावजूद अगर आप मोहताज बनते हैं दुनिया पूरी के अंदर, तो फिर आप इंसाफ नहीं कायम कर सकते। इसलिए कि फिर आप उनके हिसाब से चलेंगे। ये है मामला हमारा, और ये बहुत बड़ा आदमी है। हम घर में साहब, मैं भी सेमिनार करके तकरीर करके यहाँ से चला जाऊँगा, आप भी चलेंगे, चैन की नींद सो जाएंगे। जहाँ जबाश की मूवमेंट थी फ़लस्तीन के बारे में, यहाँ तक कि फैज साहब की आखिरी जो उनकी ज़िंदगी की अदारत है वो लोटस अखबार की थी, जो कि बैरूत के अंदर थी। और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि सब लोग उसको एक कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन के तौर पे लेते थे। वहाँ पर तल अबीब कहते हैं एक ऐसा टीला जिसके नीचे पानी होता है। तो 60 के 60 अरबपति यहूदी थे और उन्होंने कहा था कि हम सैनगाह खोलेंगे यहाँ पर, हम यहाँ पर इब्रानी ज़बान का आगाज़ करेंगे, क्योंकि उनकी ज़बान ख़त्म हो चुकी थी, यदिश बोलते थे। और 1 साल के अंदर हम यहाँ पर एक मजहबी फिजा पैदा करेंगे। उसके मुकाबले में लड़ने के लिए आपको मजहब के मुकाबले में मजहब चाहिए होता है। 1967 में जब आपने अरब जंग लड़ी थी तो नासर ने कहा था नहनु अबनाल फरायना, हम फिरौन के बेटे हैं, मूसा के बेटों से मुकाबला है। तो अल्लाह को थोड़ी सी तो गैरत आनी थी ना मूसा के बेटे की वजह से, लेकिन उन्होंने काम किया। उसके बाद हमारी बहन यहाँ मौजूद हैं, अपने डायस्पोरा में, कश्मीरी डायस्पोरा में और फ़लस्तीन के डायस्पोरा में फ़र्क कर रही थी। कश्मीर के ऊपर आपने बात की, आपने कहा डायस्पोरा इंटरनेशनल होना चाहिए, लेकिन क्या डायस्पोरा इस टाइम पे इंटरनेशनल नहीं है? नहीं, डायस्पोरा मैंने कहा कश्मीर का इशू को इंटरनेशनल बनाना चाहिए। तो डायस्पोरा बनाता है, तो हम तो बचपन से डायस्पोरा ने बनाया, हमने नहीं बनाया। हम तो बचपन से देखते हुए आ रहे हैं, वो तो मतलब इंटरनेशनल तो मौजूद है, यूएनओ में भी उनकी वो तो काम नहीं हुआ ना, जैसा फ़लस्तीन में क्या आपने नहीं किया ना। HRCP में कुछ लोग अब्दुलरज़ाक आफरीदी साहब دا تاسو سره چې کوم کسان راغلي دي هغه څه پوسټر راغستې وي او هغه د پاره لکه څه لیکل پکې وو، ما سره د ریکارډ دی خانزیب صاحب څوک شهید و سره لیکلی وو، نو د باندې روشنی واچوي او سر خپل لږ تعارف کراو کوي چې تاسو څومره وخت نه دا کار امن سفیر او په کوم ځای کې ډیره مننه د ټولو نه. اول خو د ملي شهید خانزیب په حواله چې تا کوم تپوس وکړو چې دلته تصویران راغلي وو، دلته پوسټر یې خلکو بینر یې په لاس کې نیولي، دا د هغه دردناکې او د هغه غمځپلې علاقې سره تعلق ساتي چې ټیم په ټیم باندې دغه شانتي زموږ ملي مشران هغه زموږ نه شهیدان کوي. نو هغه بیا د پښتنه بچي چې کم دي د پښتنو دپاره هغو دومره کار کړي وي چې هغه د دې ځوانانو په زړونو کې وي. نو چې کله دغه شانتې د امن په حوالې سره پروګرامات وي، نو هغه ځوانان چې کم دي، د هغه بچیان چې کم دي، د هغه د وطن خلک چې کم دي، د هغې د قبیلې خلک چې کم دي، هغه دغه شانتې د خپل شهیدان په هر محفل کې په هر یو پروګرام کې هغه ستایي. باقي ته چې د هغه خبره وکړه زما په حوالې سره، زه په خپله هم
د قبایلي سیمې ضلع خیبر سره تعلق ساتم او د امن او امان په حواله باندې د ډېر وخت نه زه کار کوم چې د کوم وخت نه زه بالغ شوی یم په خبرت باندې پوه یم چې کومې په وطن کې خوني دښمنۍ وي چې هغې ته موږ په دې نظر وکتل لکه څنګه یو دوه ملکونه په خپلو کې سره وران شي، په خپلو کې په جنګ شي، د هغې په منځ کې څومره تباهي کېږي. دغه شانتې په دې قومونو قبیلو کې داسې خاندانونه وو غټ غټ چې هغه په خپلو کې سره په دښمنو باندې اورېدلي وو، په هغې کې به ډېر قیمتي خلک ضایع کېدلو. نو د هغې دپاره مونږ خپل دین اسلام راته ښودلی دي، خپلو روایاتو راته ښودلی دي چې دا د دین د اسلام هغه غوره حصه ده چې الله تعالی وغواړي په دې باندې انسان جنت ته هم داخلي دی شي. نو د دې د وجې نه په مختلفو داسې خوني دښمنو کې موږ کردار ادا کړی دی چې هغه د چا نه پټ نه دی، چې هغه په شپېتو کالو نه او د شپېتو مړی په منځ کې شوي وو، په هغې کې موږ کردار ادا کړو. الله تعالی هغه خلک چې کوم دي د هغې دښمنۍ چې کومې دي هغه په ورورۍ باندې بدلې شولې. نو تر دې پورې زموږ کردار دی او انشاءالله د دې نه بعد هم موږ لګیا یو ټیم په ټیم باندې. تاسو چې کوم NGO د هغې څه نوم دی؟ زمونږ خو چې کوم د سفیر امن عبدالرزاق افریدي کاروان دی د هغې په نوم چلیږي. دا کوم ځای کې؟ دا په ضلع خیبر کې، ضلع خیبر ایجنسی کے. بالکل. مہربانی جی. شیرین خان آفریدی صاحب یہ بتائیے گا کہ من و عین جو امن کے سفیر ہیں آفریدی صاحب، تو آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ اراز و مقاصد اس NGOs کے کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ ہمارا علاقہ ایک بہت بڑی بدامنی کے خلیار سے گزرا ہے پچھلے 20 سال سے اسپیشلی، اور ابھی بھی وہاں پر ایک بدامنی اور دشمنیوں کا اور اس طرح کا ماحول ہے. تو اس ماحول میں اور اس حالات میں عبدالرزاق افریدی جیسے لوگ کہ وہ امن کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے کافی کام کیا ہے، وہ وہاں ریکارڈ پہ ہیں. وہاں پر اس سے پہلے لوگوں نے اس کو سفیر امن کا پورے علاقے نے خیبر میں سفیر امن کا لقب دیا ہے. آج انہی خدمات کے سلسلے میں یہاں پر جو انٹرنیشنل آج قومی دن ہے امن کا پیس ڈے، تو اس سلسلے میں آج اس کو امن ایوارڈ کے لیے بھی منتخب کیا ہے. تو یہ اسی کا سلہ ہے کہ وہاں پر امن کے لیے انہوں نے کافی خدمات انجام دیے ہیں. وہاں پر جو قبیلوں کے درمیان دشمنیاں ہیں، وہاں پر بڑے بڑے ٹبر اور لوگوں کے درمیان جو خاندانی دشمنیاں ہیں اس کے ختم کرنے میں اس نے کافی بڑا کردار ادا کیا ہے. وہاں پر جو اسٹیٹ ٹیررزم جو وہاں پر وہ اسٹیٹ کے خلاف جو ٹیررزم ہو رہا ہے، جو ٹیررسٹ ہے، جو دہشت گردی ہے، اس کے لیے انہوں نے کافی وہاں پر جرگی کی ہے، وہاں پر راہ ہموار کیا ہے، اور انہوں نے حکومت اور حکومت اداروں کے ساتھ اور جرگوں کے ذریعے وہاں پر امن کا فضا قائم کرنے میں کافی اچھا کردار ادا کیا ہے. شکریہ آپ سب کا بلانے کا. اور پیچھے سے میں دیکھ رہا ہوں جس طریقے سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ نوجوان نسل ہے، اب ہمارے جانے کا وقت آ گیا ہے. آپ یہاں پر موجود ہو اس وقت جہاں پر پوری دنیا میں اور بالخصوص ملک میں آگ لگی ہوئی ہے، امن کی بات کرنا بڑی ہمت کی بات ہے. کہ اگر آپ شروع کریں اسلامی تاریخ سے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری خطبہ دیا تھا اس کا بھی لغوی جواب یہ تھا کہ God has created you all equal. There is no difference between black and white, عربی اور اجمی. وہ انسان ہیں کہ جن کے بامبنگ آپریشنز ڈیورنگ دا 1971 وار اور آف ایکسٹریملی ہائی لیول، اور جام نگر کی اینٹ سے اینٹ بجانے والا یہ شخص یہاں پہ کھڑا ہے. اور اس کے بعد جب ان کے لیے 2 ستارہ جرت ریز کر کے ہمارا ایک پروسیجر ہے کہ وہ سامنے پٹ اپ کیے جاتے ہیں اور آپ سائن کرتے ہیں، تو جب وہ ستارہ جرت ان کے سامنے رکھے گئے تو انہوں نے کاغذوں کو پھاڑ کے ڈسٹ بن میں پھینک دیا اور یہ کہا کہ میں اس ملک کی حفاظت اور خدمت کرنے آیا تھا، ناٹ ٹو ٹیک دا ایوارڈز، دس از دس مین. مجھے پتا ہے کہ یہ مجھے معلوم ہے کہ یہ اس کے بعد میری ضرور سرزنش کریں گے، لیکن میرا خیال ہے کہ ہماری جو نئی نسل یہاں بیٹھی ہے ضرور دیکھیں کہ اس ملک کے ساتھ صحیح معنوں میں محبت کرنے والے لوگ کون ہیں. ہی از 82 ایئرز اولڈ، بٹ آنیسٹلی اسپیکنگ ان کی جو انرجی ہے، جس طرح یہ کام کرتے ہیں، یہ ہم میں سے کوئی بھی اس کو میچ نہیں کر سکتا. دس از دا اسپرٹ آف پاکستان دیٹ ہی کیریز. ان لوگوں نے اپنی جو پروجیکٹ ہے وہ شاید کسی ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے آپ کو دکھا نہیں پا رہے. یہ ریٹائر ہوئے، کتنا بھی آپ چھوٹا کام کر لیں،
اس کی اسپرٹ کو دیکھنا ہے. اور انہوں نے سندھ میں ٹنڈو علیار کے پاس 1000 کنال زمین لی اور وہاں سے تمام جو لوگ سندھ سے واقف ہیں کہ ایبسولوٹ بونڈاکس وہاں کے لوگوں کی لائفز چینج ہو گئی. آج راشد آباد اس جگہ کا نام ہے اور راشد آباد سے دنیا کی بیسٹ یونیورسٹیز میں لڑکے پڑھ رہے ہیں جو کہ سندھ کی گلیوں میں بالکل بے حال ہوتے تھے، آج دنیا کی بیسٹ یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں. وہاں پہ خواہ وہ اسپیشل چلڈرن ہوں، لوگ ہوں، ان کے علاج سے بیواؤں یتیماں ان سب کا خیال کرنے کے لیے. اینڈ دین آف کورس the fire was مختلف لوگوں کو پاکستان میں شہید ہوتے دیکھا. ایک صحافی کو شہید ہوتے دیکھا جس کا نام ارشد شریف تھا، جو ملک کی بات کرتا تھا، لیکن کچھ ظالموں نے اسے قتل کر دیا. ہم نے دیکھا کہ کراچی میں ایک فرد تھا، اس کا نام تھا ناظم جوکیو، جس نے اس بات کی کوشش کی کہ کچھ باہر سے آئے ہوئے لوگوں نے پرندوں کا شکار کیا، وہ ان کے خلاف کھڑا ہوا اور اسے قتل کر دیا گیا. ہم نے دیکھا مختلف جگہوں پر بلوچستان میں کہ وہاں پر کیا ہوتا رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے، وہاں پر کتنے لوگ قتل ہوئے ہیں، وہ سب ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن خیبر کی ایک ایجنسی ہے جہاں پر ایک فرد ہے جس کا نام ہے مولانا خانزیب. مولانا خانزیب باجوڑ سے ان کا تعلق ہے. وہ شہید ہے کہ جس کے بارے میں کہا جائے کہ وہ امن کا پرچم لے کر نکلا تھا. اس نے ایک پہاڑ پر اتنے درخت اگائے کہ BBC نے پوری اس پر ایک ڈاکومنٹری بنائی، لیکن اس کا جرم یہ تھا کہ اس نے امن کی بات کی. اس کا جرم یہ تھا کہ اس نے انصاف کی بات کی. ہمارے درمیان سہیل امان صاحب بھی موجود ہیں، دیگر لوگ بھی موجود ہیں. ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہم سے صرف ایک ہی. ہماری چیف گیسٹ تھی، ان کو اس وقت ایوارڈ پیش کیا جا رہا ہے. اسی طرح سر نیچے بیٹھیں. دونوں ایک جیسے ہیں. او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام د پاکستان د بشري حقوقو د کمیشن د غړو په کوششونو راتابع شوي د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د ملک او د سیمې د لرو برنا راغلو ګډونوالو تاسو ټولو ته سلامونه. د بشري حقوقو دغه سازمان ډیره مننه کوو چې هغوی نن د تاریخ هغه اتلان کوم چې غازیان دي لکه عبدالرزاق اپریدی دا زموږ سره موجود دي، نور او هغه شهدا چا چې د دې قام او د وطن دپاره خپل سرونه په تلي کې کېښودل. او د مولانا خانزیب د ژوند ډېر اړخونه دي، د هغه که علمي او سیاسي اقتصادي او کلتوري هر اړخ یې راواړې نو په هغې باندې چرانو لار ده. او په دغه حواله د مولانا خانزیب همدغه پرېکړه او دغه جدوجهد او د ژوند تر اخري ساه پورې په شا نه دی راغلی. د امن مبارزې جاري ساتلې وه چې وروره په دې سیمه باندې د کوم دی اسلام دی چې کوم دی لکه د لمر ځلېږي او پښتو پښتانواله دي پکې هم غځونې کوي. نو موږ به د امن دپاره خپلې مبارزې ته دوام ورکوو، د هر څومره ممکن هر